کیک بچ کار لڑکنا چھ سکول گسا بس مت کنا ای پی ایل گورنمنٹ تنی واس پرو کن کات ہم تم یو گسا وہی وہ دوائیاں لیتے تھے وہ مارنا پیٹنا شروع کر دیتے تھے تو پھر میں نے پاپا سے بات کی میں نے پاپا کو کہا یہ ایسے ایسے کرتے ہیں آپ ان کو سمجھاؤ اگر یہ سدھر جاتے ہیں تو میں واپس جانے کے لیے تیار ہوں انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل ہیلتھ اینڈ نیورو سائنسز کی ایک حالیہ سروے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ جموں و کشمیر نے پنجاب کو بھی پیچھے چھوڑ دیا جسے بھارت کی منشیات کی لت کا دارالحکومت کہا جاتا ہے ڈرگز سستا ملتا تھا اٹ یوز ٹو بی چیپ ارلیئر بٹ ناؤ اٹس بیکم ایکسپینسو ایوری ہاؤس ہولڈ ہیز ون ایڈکٹ اینڈ آئی ہیو بین آن ڈرگز فار 3 years آئی یوز ٹو ورک ایز اے لیبرر اینڈ آئی یوز ٹو اسپینڈ آل مائی منی آن ڈرگز ڈیورنگ دیٹ پیریڈ مائی وائف واز پریگننٹ اینڈ وین شی ڈیلیورڈ دی بیبی ان دی ہاسپٹل آئی ٹرائیڈ سیلنگ مائی اون چائلڈ ٹو میک منی ٹو گیٹ ڈرگز آئی واز ان دی ہاسپٹل اینڈ سم لیڈیز آسکڈ می اف آئی کڈ فائنڈ دیم ا کپل ٹو گیو دیم ا چائلڈ اینڈ ہیئرنگ دس آئی ڈیسائیڈڈ ٹو سیل مائی اون بیبی منشیات کا کاروبار کرنے والوں کو سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے تاکہ وقت رہتے ہم اپنے سماج کو تباہی کے راستے سے واپس لا سکیں جو میری مما ہے مطلب اس کو پتا نہیں ہوا یہ ایک بار اس نے میرے کو دیکھا مطلب پاکٹ میں میرے کو تھا تو اس نے ایسے اسمیل لیا تھا تو وہ سارا اڑ گیا تھا کیونکہ جو گرا تھا وہ پود ہو جیسے ہو گیا تو پھر جب میں نے مما کو بولا اب یہ کہاں رکھا اس نے بولا یہ کیا تھا میں اس کو بولا کچھ نہیں کچھ نہیں میرے کو دو کیونکہ وہ میرے کو مہنگا تھا کیونکہ اس کی ریٹ بھی بہت مہنگا ہے میں نے وہ لایا تھا 2000 میں تھوڑا سا تھا تو پھر میں نے مما کے ساتھ لڑائی کی تو اس کو پھر پتا چلا جب میں اس کے ساتھ لڑائی کی اس کو پتا چلا کہ یہ کچھ ہے ڈرگ ہے میں اس کو بولا یہ ڈرگ نہیں یہ میرے کو فریڈ کا تھا تو پھر وہ میرے پیچھے پیچھے آ رہی تھی تو اس کو میں ایک بار واش روم میں تھا میں انجیکٹ لے رہا تھا اس کو چیک کرایا وہیں پہ اس نے میرے کو دیکھا مطلب یہ کچھ ڈرگ لیتا ہے مرد کو پتا نہیں یہ کیوں لگ رہا ہے کہ لڑکی طلاق نہیں دے سکتی ہے لڑکی یہ پاور صرف لڑکے میں ہے منشیات کی لت کی وجہ سے ہمارا نوجوان بربادی کے راستے پہ نہ صرف ہمارے مالی حالات بلکہ رشتوں پر بھی کافی اثر پڑ رہا ہے دوائیاں لیتے تھے وہ مارنا پیٹنا شروع کر دیتے تھے تو پھر میں نے پاپا سے بات کی میں نے پاپا کو کہا یہ ایسے ایسے کرتے ہیں آپ ان کو سمجھاؤ اگر یہ سدھر جاتے ہیں تو میں واپس جانے کے لیے تیار ہوں ایک طرف سے لوگ غریبی بے روزگاری کا دعویٰ کرتے ہیں اور دوسری طرف سے لاکھوں خرچ کر دیتے ہیں اس توہم عادت کی وجہ سے گرام زس گرام سو کوتا پونس کو وسطی تم اس گئے 5700 گرام ہے 5700 گرام تو شو تقریبا 900 کے دوران دوست استعمال والدین اس بات پر غور کریں کہ منشیات کی لت کے شکار ہونے والوں کا اکثر کہنا ہے کہ ان کو یہ عادت ان کے دوستوں سے ملی ہے دوست نے پائی اس کہیں اس دیکھیں یار دوست نے مسکروائی اس سے اس دوست سے دو دے چما اس منتے میں سا ایک دم چنا اس تے کیا مطلب یہ شو کیا دو شو کا شو ہاں استعمال کرنا ہاں